दोस्तों, सबसे पहले हम आपको दिलचस्प मालूमात में खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको तारीख की 10 अमीर तरीन शख्सियात के बारे में बताएंगे। दोस्तों, अगर पूछा जाए कि दुनिया का सबसे अमीर तरीन इंसान कौन है, तो बेशतर अफराद अमेज़न के मालिक जेफ बेज़ोस या माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स का नाम ले देंगे। मगर इंसानी तारीख का सबसे अमीर तरीन शख्स कौन है, ये सवाल ज़रूर आपको सोचने पर मजबूर कर देगा। हर दौर के अमीर तरीन अफराद की दर्जाबंदी करने में तारीख दानों और मईशत दानों को भी कई माह तक तहकीक करने पर यह मजबूर कर सकता है, क्योंकि मुख्तलिफ ज़मानों में लोगों की माली हैसियत और उनके दौर के इक़्तिसादी निज़ाम और इस मुवाज़ने को मज़ीद मुश्किल बना देते हैं। हाल ही में एक अमरीकी जरीदे ने हर दौर के अमीर तरीन 10 अफराद की फहरिस्त मुरतब की है, जिसे हतमी करार नहीं दिया जा सकता, क्योंकि हो सकता है कि इनसे भी ज़्यादा अमीर तरीन लोग गुजरे हों। ताहम इस फहरिस्त में दौलतमंद अफराद की दर्जाबंदी उनके इक़्तिसादी असर को देखते हुए करने की कोशिश की गई है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल दिलचस्प मालूमात को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। दोस्तों, 1162 से 1227 ईस्वी तक जिंदा रहने वाला मंगोल शहनशाह चंगेज़ खान बिलाशुबा दुनिया के कामयाब तरीन फौजी सिपह सलारों में से एक है। इसके जुल्म सितम से कतई नज़र मंगोलिया के मैदानों में एक गरीब चरवाहे से ख़ुद को दुनिया के अजीम तरीन फ़ातहीन में से एक बना लेना छोटा कारनामा नहीं है। चीन से यूरोप तक अपनी सल्तनत कायम करने वाले चंगेज़ खान को तारीख़ की सबसे बड़ी सल्तनत कायम करने का एज़ाज़ भी हासिल है। ताहम अपने अजीम इख्तियारात के बावजूद तारीख़ दानों का कहना है कि चंगेज़ खान ने कभी भी दौलत ज़ख़ीरा नहीं की। दर हकीकत चंगेज़ खान की सखावत इसके असर और रसूख की कुंजी साबित हुई। माहिरीन के मुताबिक चंगेज़ खान की कामयाबी की एक वजह फतूहात से मिलने वाले माल गनीमत को अपने फ़ौजियों और दीगर कमांडर्स में तकसीम कर देना था, और यही वजह है कि इस मंगोल जर्नैल को हर दौर के दौलतमंद तरीन इंसान की फहरिस्त में 10वें नंबर पर रखा गया है। इसकी वजह यह थी कि मंगोल सिपाहियों को लूट मार की इजाज़त नहीं थी, बल्कि हर मकबूजा इलाके से हर चीज़ का जायज़ा कोई फ़ौजी ओहदेदार लेता था, जिनको बाद में फ़ौज और उनके ख़ानदानों में तकसीम कर दिया जाता था। चंगेज़ खान को माल गनीमत से बड़ा हिस्सा मिलता था, मगर फिर भी वो अमीर ना हो सका, क्योंकि उसने अपने लिए कोई महल, कोई मंदिर, कोई मकबरा, यहाँ तक कि घर भी तामीर नहीं करवाया। चंगेज़ खान की पैदाइश एक ऊनी खेमे में हुई और ऊनी खेमे में ही वो मर गया, जिसके बाद इसे किसी आम फर्द की तरह इसके लिबादे में लपेटकर गुमनाम जगह पर दफन कर दिया गया। दौलत ना होने के बावजूद चंगेज़ खान के ज़ेर कब्ज़ा इलाकों या ज़मीन ने इसे अमीर तरीन अफराद की इस फहरिस्त में शामिल किया है। दोस्तों, अमेरिका से ताल्लुक़ रखने वाले बिल गेट्स इस वक्त दुनिया के दूसरे अमीर तरीन शख्स हैं, जिनके असासों की मालियत 98 अरब डॉलर तक पहुँच चुकी है। ये मालियत भी कुछ माह पहले की है और इसमें यकीनन नुमायाँ इजाफा हो चुका होगा। अमेरिकी मईशत में बिल गेट्स के असर रसूख को देखते हुए ही माइक्रोसॉफ्ट के बानी को इस फहरिस्त में शामिल होने का एहसास हासिल हुआ है। इंग्लैंड से ताल्लुक़ रखने वाला एलन रूफस 1040 से 1093 ईस्वी तक जिंदा रहा। वो मारूफ बरतानवी शहनशाह विलियम दी कंकरर का भतीजा था और नॉर्मन की मुहिम के दौरान अपने अंकल की फ़ौज में शामिल हुआ। जब एलन की मौत वाक़या हुई तो इस वक्त वो 1000 पाउंड्स का मालिक था, और ये इस दौर में इंग्लैंड के जीडीपी के 7% के बराबर रकम थी। आज अगर इंग्लैंड के जीडीपी के 7% हिस्से का अंदाज़ा लगाया जाए तो दर हकीकत एलन इस दौर में 194 अरब डॉलर्स का मालिक था, और इस तरह वो दुनिया के अमीर तरीन अफराद में 8वें नंबर पर आने में कामयाब हुआ। दोस्तों, अमेरिका से ताल्लुक़ रखने वाला जॉन डी रॉकफेलर एक ज़माने में दुनिया भर में जाना जाता था, जिसकी वजह उसका सबसे अमीर तरीन फ़र्द समझा जाना था। 1839 से 1937 तक जिंदा रहने वाले रॉकफेलर ने 1863 में पेट्रोलियम सनत में सरमायाकारी शुरू की और इतनी तरक्की की कि 1880 तक उसकी कंपनी स्टैंडर्ड ऑयल 90% अमेरिकी खाम तेल की पैदावार को कंट्रोल करने लगी। रॉकफेलर 1918 के अमेरिकी फेडरल टैक्स रिटर्न और मजमूई असासों की मालियत के लिहाज से 1.5 अरब डॉलर्स का मालिक था, जो अमेरिकी इक़्तिसादी शरह नमू के लगभग 2% के बराबर था। अगर इसी इक़्तिसादी शेयर को 2014 के हिसाब से देखा जाए तो रॉकफेलर दर हकीकत 341 अरब डॉलर्स का मालिक करार पाता है, और तारीख में 7वें अमीर तरीन शख्स का एजाज़ भी रॉकफेलर के पास ही है। दोस्तों, अमेरिका से ही ताल्लुक़ रखने वाला एंड्रयू कार्नेगी भी लगभग रॉकफेलर का हमसर है।
یعنی 1835 کو پیدائش اور 1919 میں انتقال۔ تاہم راک فیلر کو پریس کی زیادہ توجہ حاصل رہی، مگر حقیقت تو یہ ہے کہ اینڈریو کارنیگی ممکنہ طور پر امریکہ کی تاریخ کا امیر ترین شخص ہے۔ اسکاٹ لینڈ سے امریکہ آنے والے اینڈریو نے 1901 میں اپنی کمپنی یو ایس اسٹیل جے پی مورگن کو $480 ملین کے عوض فروخت کیا۔ یہ رقم اس عہد میں امریکی جی ڈی پی کے 2.1% حصے کے برابر بنتی ہے، اور اس کو آج کے حساب سے دیکھا جائے تو در حقیقت اینڈریو کارنیگی $372 ارب کے مالک سمجھا جا سکتا ہے۔ جب ہی تو اس فہرست میں اینڈریو کارنیگی چھٹے امیر ترین شخص کے طور پر موجود ہے۔ دوستو، سوویت یونین کا ذکر ہو اور جوزف اسٹالن کو فراموش کر دیا جائے، ایسا ممکن ہی نہیں۔ 1878 کی پیدائش کے بعد 1953 میں اپنی وفات کے موقع پر جوزف اسٹالن سوویت یونین کا مطلق العنان حکمراں تھا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جدید اقتصادی تاریخ میں سوویت آمر یہ غیر نمایاں نام ہے، حالانکہ وہ ایسا آمر تھا جسے مکمل اختیار حاصل تھا اور وہ دنیا کی سب سے بڑی معیشتوں میں سے ایک کا مکمل کنٹرول سنبھالے ہوئے تھا۔ اگرچہ اسٹالن کی ذاتی دولت کو سوویت یونین کی دولت سے الگ کیا جا سکتا ہے، مگر اقتصادی طور پر سوویت یونین کا مکمل کنٹرول اسے کئی معیشتوں پر اختیار دیتا تھا، اور یہی وجہ ہے کہ وہ تاریخ کا 5واں امیر ترین شخص قرار پاتا ہے۔ جریدے کے مطابق اسٹالن کی موت سے 3 سال قبل او ای سی ڈی کے ڈیٹا سے ثابت ہوتا تھا کہ سوویت یونین عالمی اقتصادی شرح نمو کے 9.5% حصے کا مالک تھا، اور 2014 کے لحاظ سے یہ $7.5 ٹریلین کے برابر بنتا ہے۔ اگرچہ یہ دولت براہ راست تو اسٹالن کے نام نہ تھی، مگر اپنے اختیار کی بدولت وہ جو چاہتا سوویت معیشت کا حال کر سکتا تھا، اور اسے روکنے والا کوئی نہیں تھا۔ اس کثیر دولت پر اسی کنٹرول کی بدولت اس فہرست میں اس کا نام بھی شامل کیا گیا ہے۔ مغل شہنشاہ جلال الدین محمد اکبر مغل سلطنت کے عظیم ترین بادشاہوں میں سے ایک ہے۔ وہ ایسی سلطنت کے مالک تھے جو اس عہد کے عالمی جی ڈی پی کے 1/4 حصے کے برابر آمدنی رکھتی تھی۔ تاریخ دانوں کے مطابق اکبر کے عہد میں ہندوستان فی کس آمدنی کے لحاظ سے تو انگلینڈ کے برابر تھا، مگر حکمران طبقے کا پرتعیش طرز زندگی یورپ سے کہیں آگے تھا۔ ان کا اندازہ ہے کہ ہندوستانی حکمران طبقہ اپنے مغرب کے ہم منصبوں سے زیادہ دولت مند تھا، اور یہی وجہ ہے کہ اکبر اعظم دنیا کے امیر ترین افراد کی اس فہرست میں 4تھے نمبر پر موجود ہیں۔ در حقیقت ہندوستان کی آبادی اور اس کی ترقی دینے کے معاملے نے بھی اکبر کو ہر دور کا سب سے بہترین شہنشاہ بنایا ہے۔ دوستو، چین کے شہنشاہ شینزونگ 1048 سے 1085 تک زندہ رہے۔ اس کا تعلق سونگ خاندان سے تھا، تاہم شینزونگ کو اقتصادی طور پر ہر دور کے سب سے طاقتور شہنشاہوں میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ چینی تاریخ دانوں کے مطابق شینزونگ کے عہد میں چین کی سالانہ آمدنی عالمی جی ڈی پی کے 25 سے 30% کے برابر تھی۔ یہ شہنشاہ ٹیکنالوجی ایجادات اور ٹیکس کے ذریعے سلطنت کی آمدنی بڑھانے میں ماہر تھا، اور یہ حکمت عملی اپنا کر یورپی حکومتوں نے سینکڑوں سال بعد ترقی کرنا شروع کی۔ چونکہ اس عہد میں سلطنت مکمل طور پر مرکز کے کنٹرول میں تھی، لہٰذا شہنشاہ کو معیشت پر پورا کنٹرول حاصل تھا، جس کے نتیجے میں امریکی جریدے نے شینزونگ کو تاریخ کا 3واں امیر ترین شخص قرار دیا۔ 63 قبل مسیح سے 14 عیسوی تک دنیا میں دندنانے والے اگسطس سیزر کو روم کے عظیم ترین حکمران کی حیثیت حاصل ہے۔ وہ نہ صرف ایسی سلطنت کا انچارج تھا جو عالمی جی ڈی پی میں 25 سے 30% تک آمدنی رکھتی تھی، بلکہ وہ ذاتی طور پر بھی کسی سے پیچھے نہیں تھا۔ ایک وقت تو ایسا آیا تھا کہ اس کی ذاتی دولت روم کی معیشت کے 20% حصے تک پہنچ چکی تھی، اور 2014 کے لحاظ سے $4.6 ٹریلین بنتی ہے۔ ذاتی اثاثوں اور روم اور مصر پر مکمل کنٹرول رکھنے کے باعث اگسطس کو تاریخ کا دوسرا امیر ترین شخص قرار دیا گیا ہے۔ دوستو، منسا موسا سلطنت مالی کا سب سے مشہور حکمران ہے، جس نے 1312 سے 1337 تک حکومت کی اور اپنی سلطنت کو عروج پر پہنچا دیا۔ اس دور میں مالی کی سلطنت مغرب میں بحیرہ اوقیانوس اور شمال میں تفازا کی نمک کی کانوں سے جنوب میں ساحلی جنگلات تک پھیل گئی تھی۔ اس حکمران کو سب سے زیادہ شہرت 1324 میں کی جانے والے سفر حج کی وجہ سے ملی۔ اس سفر میں منسا موسا نے اس کثرت سے سونا خرچ کیا کہ مصر میں سونے کی قیمتیں کئی سال تک گری رہیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس دور میں مالی سونا پیدا کرنے والا سب سے بڑا ملک تھا، اور اس کی طلب بہت زیادہ تھی، مگر موسا کتنا امیر تھا، تو اس کا جواب ہے کہ اس کی دولت کا بالکل درست اندازہ لگانا ناممکن ہے۔
ماہرین کے مطابق موسیٰ اتنا امیر تھا کہ لوگوں کے لیے اس کے اثاثوں کا تخمینہ لگانا بہت مشکل تھا۔ یہ وہ امیر ترین شخص ہے جسے اس دور کے لوگوں نے دیکھا تھا۔ تاریخ دان اس کی وضاحت کی کوشش کرتے ہیں لیکن ان کو سمجھ نہیں آتا کہ اس کو کیسے بیان کریں۔ تو دوستو، جب کوئی بھی موسیٰ کی دولت کا تخمینہ نہیں لگا سکتا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بہت ہی زیادہ امیر تھا، اور یہی وجہ ہے کہ اس مسلم حکمران کو تاریخ کے امیر ترین شخص کا اعزاز دیا گیا ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارے چینل دلچسپ معلومات کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لیجئے، اور ہماری ویڈیوز کو لائک، کمنٹ اور شیئر بھی ضرور کیجئے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔